बूढ़ी जादूगरनी। तो प्यारे दोस्तों, बूढ़ी जादूगरनी कहानी का नाम है। तो एक जंगल था, उसमें एक बूढ़ी जादूगरनी रहती थी जो कि बहुत बुरे बुरे जादू करती थी ताकि लोगों के ग्रह में लड़ाइयाँ रहती थी। तो उसी गांव में एक दो भाई रहते थे, मीठा और बिट्टू। और उनका एक बहुत प्यारा बड़ा बाग था जिसमें बहुत ज़्यादा फल लगा होता था, जिसकी फसल पकती थी तो वो एक दूसरे को मुनाफा बेच के एक दूसरे का हिस्सा आधा आधा कर लेते थे। एक दिन मीठे के दिल में लालच आ गया। उसने अपने भाई को कहा कि इस दफ़ा जो फसल पकेगी वो उसका सारा मुनाफा तुम मुझे दोगे, तुम आधा आधा नहीं करोगे। तो उसका जो भाई कहता है क्यों भाई, मैं आधा अपना हिस्सा लूँगा, क्योंकि मैंने उसी हिस्से से अपनी अम्मा अब्बा की दवाई भी लेनी होती है और घर का खर्च भी चलाना होता है और बच्चों को भी ज़रूरत की चीज़ें लेके देनी होती है। लेकिन उसका भाई कहता है नहीं, मुझे नहीं पता, इस दफ़ा जितना फसल और फल पकेगा और जितनी चीज़ें बिकेंगी, वो सारा अनाज बिकेगा, उसकी सारी कमाई जो है मेरे अकाउंट में तुम डालना, क्योंकि मैंने ना एक बहुत बड़ी जगह ख़रीदनी है। उसके दिल में लालच आ जाता है। तो वो प्यारे दोस्तों, वो इसी बात पे बसीद रहता है। वो जो बिट्टू होता है वो बड़ा परेशान होता है। वो बड़ा कहता है कि नहीं, आधा हिस्सा मेरा होगा, आधा तुम्हारा होगा, जब भी बाग का फल पकेगा आधा आधा हमारा होता है। लेकिन वो जो मीठा होता है ना, वो नहीं मानता। वो कहता है नहीं, मुझे नहीं पता, इस दफ़ा सारे पैसे जो है ना वो मेरे अकाउंट में तुम जमा करवा दोगे। तो बिट्टू जो होता है वो बड़ा परेशान होता है कि ये भाई मेरा आज लड़ाई क्यों कर रहा है। तो मीठा जो होता है ना, जल्दी घर जाता है अपने अम्मा अब्बा के पास। तो अम्मा अब्बा को कहता है, अम्मा अब्बा इस दफ़ा जो बाग की फसल पकेगी ना, वो सारा उसके जो मुनाफा होगा ना वो मुझे दे देना, सारे का सारा, आधा आधा नहीं करना, ना बिट्टू को देना है, सारा बिट्टू वाला भी मुझे देना। वो कहते हैं क्यों, तुम इतना लालच क्यों कर रहे हो। कहता है मैंने जगह लेनी है। तो उसका बाप कहता है हमने कोई नहीं तुम्हें देना, वो तुम्हारी बीवी तो सारा खा के उड़ा के हज़म कर जाएगी, उसने तो हमें पूछना भी नहीं है, ना उसने हमें दवाई ला के देनी है। और बिट्टू जो है वो तो हमें दवाई भी ला के देता है, हमारा ख्याल भी रखता है। लेकिन जो मीठा होता है वो कहता है मुझे नहीं पता। अब्बा वो लड़ना शुरू हो जाता है ऊँची ऊँची आवाज़ से अपने अब्बा से कि मुझे नहीं पता, मैंने सारा मुनाफा लेना है, नहीं तो बहुत बुरा मैं करूँगा तुम्हारे साथ। तो माँ बाप से इस तरह बात नहीं ना करती है। तो उसका बूढ़ा बाप कहता है तुमने जो करना कर लो जाके, हमने नहीं सारे पैसे देने हैं, आधे तुम्हारे होंगे आधे हमारे होंगे, ये इंसाफ होगा। क्योंकि दोनों भाइयों की आधी आधी फसल थी, तो जो भी पकता था उनका आधा आधा हिस्सा दोनों भाइयों को बढ़ जाता था। तो मीठा जो होता है वो बड़ा परेशान होता है कि अब्बा ने भी मना कर दिया है। वो ना घर से निकल जाता है, घर से निकल के उस आदमी के पास जाता है जहाँ से जिस आदमी से उसने जगह लेनी होती है ना, ज़मीन खरीदनी होती है। उसको कहता है भाई मैं ना तुम्हें, वो आदमी कहता है हाँ भाई मीठे, पैसे ले हैं तुमने जगह जो खरीदनी है। तो मीठा कहता है मैं फसल पकेगी ना तो मैं तुम्हें पैसे दे दूँगा, तुम उधार में ना जगह मेरे नाम कर दो। कहता है कि मेरे सर पे सींग निकला है, या तुम मुझे बेवकूफ़ समझ रहे या मैं पागल हूँ कि तुम मुझे इतने बुद्धू बना रहे हो कि मैं तुम्हें जगह तुम्हारे नाम कर दूँ और पैसे तुम बाद में दोगे। नहीं भाई, पैसे तो मैं अभी लूँगा। नहीं नहीं नहीं, तो ठीक है तुम जाओ, जब पैसे लाओगे फिर मैं तुम्हें दे दूँगा। मैं इतना बेवकूफ़ नहीं, ना मैं गधा हूँ, ना मेरे सर पे सींग है, ना मेरे सर पे टांगे। तो वो कहता है ठीक है, वो गुस्से में आ जाता है, कहता है नहीं देनी तो ना दो है। तो इसी परेशानी में फिर जाता है। कहता है सारे लोग मुझे खोता समझते हैं, बेवकूफ़ समझते हैं, वैसे तो मासूम नज़र आते हैं, पैसों की बात आई कोई मान नहीं रहा, अम्मा अब्बा भी नहीं मान रहे, अगर इसको कहा उधार दे तो ये भी नहीं मान रहा है। तो इसी यही बातें अपने आम से करते हैं ना, तो वो अपने घर की तरफ रवाना हो जाता है। तो प्यारे बच्चों, जब वो अपने घर की तरफ जाता है ना, इन्हीं बातों को करते हुए, लोगों के बारे में बुरे ख्याल करते हुए, तो घर में जाता है, उसकी बीवी आगे ना खाना बना रही होती है। कहता है मैं अपनी बीवी से मशवरा करता हूँ। तो अपनी बीवी को कहता है, उसकी बीवी कहती है हाँ मीठे, तो बड़ा आज परेशान है, तो क्या बात हुई है। कहता है क्या बताऊँ, ना अम्मा अब्बा ने पैसे दिए हैं, ना बिट्टू ने पैसे दिए हैं, तो ना ही मुझे उस आदमी ने ज़मीन दी, अब मैं क्या करूँ है। वो कहती है मैं तुम्हें बताती हूँ, जब घी सीधी उंगलियों से ना निकले तो टेढ़ी से निकाल लो, क्योंकि उसकी बीवी जो होती है ना बड़ी ख़राब किस्म की होती है। तो कहता है फिर क्या मतलब है तुम्हारा। कहती है ऐसे करो, इस गांव में ना एक बूढ़ी जादूगरनी है, उसे जादू करवाएं, जो काम ना हो वो सारे हो जाते हैं। तो वो कहता है ठीक है, तुम मुझे उस बूढ़ी जादूगरनी के पास ले जाओ, अगर वाकई उसका इतना जादू चलता है। तो कहती है मैं खाना बना लूँ ना तो फिर मैं तुम्हें उसके पास लेके जाती हूँ। शाम होते ही, जैसे ही ना शाम होती है, दोनों मियाँ बीवी जंगल की तरफ चल पड़ते हैं
اور غار میں ایک نا بوڑھی جادوگرنی بیٹھی ہوتی ہے. وہ کہتی ہے ہاں بھائی تم کیا مسئلہ ہے تم لوگوں کا؟ تو وہ کہتا ہے میرا دوسرا بھائی ہے تو میرا دل ہے وہ نا اپنا سارا جو ہے نا منافع وہ مجھے دے دے تو میں زمین خرید لوں. تو ابا میرے نام وہ زمین کر دے یا ابا نام کر دے یا وہ کرتے ہیں. تو کہتی ہے ٹھیک ہے اس چیز کے لیے نا پہلے تم یہ بتاؤ دنیا میں سب سے بیوقوفی کون سی چیز ہے؟ وہ کہتا ہے گدھا. تو کہتی ہے ٹھیک ہے تمہارے اس کام کے لیے مجھے نا تمہارے ابے کو گدھا بنانا پڑے گا. تو وہ اس کے ابے کو کہتا ہے ٹھیک ہے تم بنا دو میرے ابے کو گدھا. اتنا اس میں لالچ آ جاتا ہے وہ اپنے ابے کو گدھا بنانے کے لیے بھی مان جاتا ہے. کہتی ہے اس کے لیے میں تم سے نا 50,000 روپے لوں گی. کہتا ہے ٹھیک ہے تم میرے ابے کو بناؤ میں تمہیں 50,000 روپے دوں گا. وہ جادو کرتی ہے اس دنیا میں نہیں رہے گا کوئی سہارا اے میرے جادو جلدی سے بنا دے میٹھے کے ابے کو گدھا. تو وہ ایک روشنی سی نکلتی ہے. تو دوسری طرف جو ہوتا ہے بٹو وہ اپنے ابا کے پاس بیٹھا ہوتا ہے باتیں کر رہا ہوتا ہے. تو بٹو کا ابا کہتا ہے پتہ نہیں بیٹا میرا دل پتہ نہیں کیوں گھبرا رہا ہے میری طبیعت خراب ہو رہی ہے تو میں نا باغ میں ٹہلنے جا رہا ہوں. وہ باغ میں جاتا ہے ادھر درخت کے نیچے کھڑا ہوتا ہے تو وہی جو روشنی ادھر سے اتری ہوتی ہے وہ اس کے اوپر آ گرتی اور وہ گدھا بن جاتا ہے. ادھر جو ہوتا ہے وہ بٹو وہ پریشان ہوتا ہے کہ ابا ابھی تک کیوں نہیں آیا. وہ جاتا ہے وہ باغ میں تو جا کے دیکھتا ہے وہ کہتا ہے میں خود جا کے دیکھتا ہوں ابا ابھی تک آیا کیوں نہیں. کہتا ہے بیمار ہوں تو دیکھو کوئی مسئلہ نہ ہو گیا ہو. تو پیارے بچوں وہ نہ اٹھ کے جو بٹو ہوتا ہے نا وہ جاتا ہے باغ میں آگے جا کے دیکھتا ہے درخت کے نیچے نا گدھا کھڑا ہوتا ہے اور گدھے کے پاس ہی اس کے ابا کے کپڑے پڑے ہوتے ہیں. تو کہتے ہیں یہ میرے ابے کے کپڑے کیوں ادھر پڑے ہیں؟ تو وہ گدھا کہتا ہے بیٹا میں ہوں تیرا ابا پتہ نہیں میں کیسے ادھر گدھا بن گیا ہوں مجھے سمجھ نہیں آ رہی مجھے ہوا کیا. ابھی باپ بیٹا یہی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو پیارے بچوں وہ میٹھا اور اس کی بیوی جلدی جلدی آ جاتے ہیں. کہتے ہیں دیکھا ابا بن گیا نا گدھا اب تم ساری زندگی ڈیچو ڈیچو کرو ہے. تو تمہیں کہا تھا نا زمین میرے نام لگا دو تو تم نے نہیں کی اس لیے یہ ہوا ہے ہماری بد دعا لگی ہے. اس کا ابا کہتا ہے کوئی بد دعا نہیں لگی میں نے نہیں تمہیں زمین دینی تو تم جو مرضی کر لو ہے. لیکن جو بٹو ہوتا ہے وہ کہتا ہے میں اپنے حصے کا سارا کچھ دے دوں گا تم نا ابے کو ٹھیک کر دو. تو اس کا جو باپ ہوتا ہے وہ کہتا ہے نہیں بیٹا ہم نے نہیں کوئی زمین اس کو دینی دونی ہے اس کو جو کرنا ہے یہ کر لے ہے. میں گدھا ہی ٹھیک ہوں میں ساری زندگی ایسے ہی گزار لوں گا ہم نے لیکن اس کو نہ تمہارا آدھا حصہ دینا ہے اور نہ اس کو زمین اس کے نام لگوانی اس نے جو کرنا ہے وہ کر لے ہے. تو وہ کہتے ہیں ابا مان جا ہماری بات نہیں تو ساری زندگی تو ڈیچو کرے گا تیرے اوپر لوگ سواری کریں گے. کہتے ہیں میں ڈیچو کر لوں گا لیکن میں تم لوگوں کو زمین نہیں دوں گا ہے. تو وہ جو ہوتے ہیں دونوں کیا اس کا نام لیتے ہیں وہ بٹو اور میٹھا اسی بحث میں لگے ہوتے ہیں. تو جو اسی دوران جب بیٹو اور میٹھا یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو اس کا باپ کہتا ہے چلو بیٹا بٹو ہم گھر چلتے ہیں میں ڈیچو ہی صحیح ہوں اس کو رہنے دو ہے ان دونوں میاں بیوی کو. تو وہ دونوں چلے جاتے ہیں. ادھر میٹھا کھڑا ہوتا ہے اور اس کی بیوی ادھر جادوگرنی آ جاتی ہے. وہ کہتے ہیں لاؤ بھائی میرے 50,000 روپے تم کہہ رہے تھے کہ میں نے تمہیں کہا تھا نا میں تمہارے باپ کو گدھا بناؤں گی تو تمہیں 50,000 دینے پڑیں گے. تو وہ کہتے ہیں مائی اماں ابھی تو میں نے تم نے کہا تھا جگہ میرے نام ہوگی تو میں پھر تمہیں دوں گا. کہتی ہے نہیں میں نے تمہیں کہا تھا گدھا بناؤں گی تو اس کے تم 50,000 دو گے. تو کہتا ہے اچھا اماں میں نا شام تک بندوبست کر لوں گا تو تم نا تھوڑا سا انتظار کرو ہے. تو اس کی اماں کہتی ہے نہیں میں نے وہ جو بوڑھی جادوگرنی ہوتی ہے وہ کہتی ہے ٹھیک ہے میں شام تک انتظار کرتی ہوں. اور اتنی دیر میں بٹو جو ہوتا ہے نا وہ ان کی باتیں سن رہا ہوتا ہے پیچھے درخت کے کھڑے ہو کے ان تینوں کی. اچھا کہتے ہیں اچھا تو یہ معاملہ ہے اس لیے اس نے ابا کو وہ ڈینچو بنایا ہے. وہ جاتا ہے گھر میں تو گھر میں جا کے ابا کو ساری باتیں بتاتا ہے کہ جادوگرنی کو اس نے کہا ہے کہ تمہیں بنائے گدھا تو تم ساری زمین میرے نام کر دو گے. تو وہ اس کا ابا کہتا ہے اب میں زمین نہیں لگاؤں گا نہ 50,000 اس کو دوں گا پھر جو جادوگرنی ہے وہ اس کے ساتھ اس کا برا عمل کرے گی. تو جادوگرنی گھر میں وہ اپنے کار میں بیٹھی شام کو سوچ رہی ہوتی ہے ابھی تک آیا کیوں نہیں میٹھا. تو کیونکہ اس نے کہا تو میں شام تک انتظام کر دوں گا لیکن شام تک ہوتا نہیں. ادھر میٹھا جاتا ہے ابا کے پاس گدھے ابا کے پاس اور بٹو کے پاس. کہتا ہے بل تیری بڑی مہربانی ہے مجھے دے دے 50,000 نہیں تو اس نے جادوگرنی نے میرے ساتھ بڑا برا کرنا ہے. تو اس کا ابا کہتا ہے جو کرنا ہے کر لے
ہم نے تو نہ پیسے دینے ہیں. کہتا ہے اب زمین نہ دے, اب مجھے 50,000 دے دے, ہے تیری بڑی مہربانی ہوگی, تو میرا ابا نہیں, میں تمہیں صحیح کر دوں گا. کہتا ہے نہیں اب میں گدھا ہی ٹھیک ہوں, میں لوگوں کا سامان اٹھا لوں گا, ڈیچوں کر لوں گا, لیکن میں پیسے نہیں تمہیں دوں گا. اتنی دیر میں وہ جادوگرنی آ جاتی ہے ادھر. تو وہ آ کے کہتی ہے تم نے میرے 50,000 نہیں نہ دیے, اب دیکھ میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں. اسی وقت وہ جادو پڑتی ہے, اس دنیا میں نہیں رہے گا کوئی سارا, اے میرے جادو جلدی سے بنا دے میٹھے اور اس کی بیوی کو گدھا. تو وہی منتر جو اس نے اس کے ابا کے اوپر پڑا ہوتا ہے وہی ان دونوں کے اوپر پڑھ دیتی ہے. تو اسی دوران جو ہوتا ہے نا, وہ جادو جب پڑھ لیتی ہے, منتر پڑھتی ہے, تو 2 روشنیاں نکلتی. وہ پیارے بچوں جو میٹھا اور اس کی بیوی ہوتی ہے نا, اس کے اوپر لگ جاتی ہے, وہ دونوں بھی گدھے بن جاتے ہیں. پھر وہ جادو کرتی ہے, تو جادو سے نا وہ اس کا ابا جو ہوتا ہے نا, وہ گدھا بنا ہوا, اس کو ابا بنا دیتی ہے. روشنی نکلتی ہے, اس کے ابا کے اوپر لگتی ہے گدھے کے, وہ ابا بن جاتا ہے. تو اس لیے پیارے بچوں, کبھی بھی لالچ نہیں کرنا چاہیے, اور برے کام کا نتیجہ ہمیشہ برا ہوتا ہے. کسی کا حق نہیں کھانا چاہیے.